नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन आज की बात ख़ास बात में आप लोगों का इस्तक़बाल है। नाज़रीन गिरामी मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने दिन भर से आई हुई कुछ अहम तरीन ख़बरों की तफसीलात मुख्तसर अंदाज में लेकर के हाज़िर हुआ हूँ। तफसीलात में जाऊँ उससे पहले आप लोगों से जो दरख्वास्त होती है उस पर तवज्जो करें। दोनों प्राइम टाइम भी शाये हो चुके हैं। जिन अहबाब ने नहीं देखा जा कर के देखें, दूसरों तक फैलाने की कोशिश करें। आइए पहली खबर की जानिब बढ़ते हैं। पेपर लीक तनाज़ा और तलबा की जारी तहरीक के दरमियान जुमा को मरकज़ी हुकूमत ने बैक वक्त 2 महाज़ों पर सरगर्मी दिखाई है। एक जानिब वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की सदारत में काबीना कमेटी ऑन सिक्योरिटी और काबीना कमेटी ऑन इकोनॉमिक अफेयर्स के इजलास के बाद मरकज़ी काबीना का एक अहम इजलास हुआ, जिसमें तरमीम शुदा पेपर लीक बिल के मुसवदे पर बहस की गई और उसे मंजूरी दे दी गई। दूसरी जानिब काबीना के इजलास में पब्लिक एग्जामिनेशंस यानी कि प्रिवेंशन ऑफ अनफेयर मेंस एक्ट 2024 को मज़ीद सख्त बनाने की तजवीज़ पर बहस हुई। हुकूमत आइंदा हफ्ते मानसून इजलास के दौरान इस तरमीमी बिल को पार्लियामेंट में पेश करने की तैयारी कर रही है। उधर नीट पेपर लीक मामले में जुमा को सुप्रीम कोर्ट में होने वाले अहम समाअत के दरमियान मरकज़ी हुकूमत ने अदालत को यकीन दहानी कराई कि कौमी सतह के इम्तहानात के निज़ाम को ज़्यादा महफूज, शफ़ाफ़ और काबिल एतमाद बनाने के लिए वसी पैमाने पर इस्लाहात की जा रही हैं। अदालत उज़्मा ने हुकूमत से उन इस्लाहात का मुकम्मल रोड मैप तलब करते हुए मामले की अगली समाअत 3 अगस्त को मुकर्रर कर दी है। उधर कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने मोदी हुकूमत पर शदीद तनकीद करते हुए इल्ज़ाम आयद किया है कि हुकूमत मुल्क की मुमताज़ यूनिवर्सिटियों को तलबा को डराने, एहतिजाज से बाज रखने और सियासी प्रोपेगेंडा फैलाने के लिए इस्तेमाल कर रही है। उन्होंने कहा कि हुकूमत तालीम के निज़ाम में पैदा होने वाले बहरान पर संजीदा बहस से गुरेज कर रहे हैं। तालीमी इदारों की खुद मुख्तारी को मुतासर किया जा रहा है। मल्लिकार्जुन खड़गे ने एक बयान में कहा कि मुल्क भर के तलबा ज़मीनी सतह पर अपने हुकूक़ के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं, लेकिन मोदी हुकूमत उनकी आवाज़ दबाने की कोशिश कर रही है। इनके मुताबिक वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान से इस्तीफ़ा लेने और तालीम के शोबे में ज़रूरी इस्लाहात पर बात करने के बजाय मोदी और शाह की क़यादत वाली हुकूमत ने तालीमी इदारों को बदनाम करने, उन्हें सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करने का रास्ता इख्तियार कर रही है। पार्लियामेंट के मानसून इजलास के दौरान वज़ीर ममलिकत बराए दाखिला नित्यानंद राय ने जुमा को राज्यसभा में हंगामे के बीच प्रिवेंशन ऑफ इंसल्ट टू नेशनल ऑनर बिल पेश किया। ये बिल कौमी वक़ार से मुतालिक मौजूदा कानून तरमीम के मकसद से लाया गया। इस तरमीम बिल के ज़रिए कौमी अलामतों, कौमी परचम और कौमी वक़ार से मुतालिक कानून इफ़ात में तब्दीली की तजवीज़ पेश की गई है। उधर राजधानी दिल्ली में नीट पेपर लीक मामले पर जारी एहतिजाज के दरमियान दिल्ली यूनिवर्सिटी ने तलबा और असातिज़ा के लिए एक अहम एडवाइजरी जारी की। यूनिवर्सिटी ने जंतर मंतर पर होने वाले एहतिजाजी मुजाहिरों से दूर रहने की अपील करते हुए कहा है कि ऐसे इज्तिमाआत में शरीक होने पर कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। DU का कहना है कि इस तरह की सरगर्मियाँ न सिर्फ तलबा की सलामती के लिए ख़तरा हैं, बल्कि उनकी तालीमी रिकॉर्ड और मुस्तकबिल के पेशा वराना कैरियर पर भी मनफी असर डाल सकती है। इसके साथ ही तलबा को सोशल मीडिया पर फैलाई जा रही गुमराहकुन और फ़र्ज़ी ख़बरों से भी मुहतात रहने का मशवरा दिया गया है। उधर भारतीय जनता पार्टी के सीनियर रहनुमा और साबिक़ कौमी सदर डॉक्टर मुरली मनोहर जोशी ने नीट पेपर लीक मामले पर एहतिजाज करे तलबा की हिमायत करते हुए कहा है कि उनके ख़दशात और मुतालबात हकीकी हैं और हुकूमत को उनका हल हमदर्दी, हसासियत और दूररस नुक्ते नज़र के साथ तलाश करना चाहिए। उन्होंने एहतिजाजी तलबा के ख़िलाफ़ पुलिस की कार्रवाई, खुसूसन ख़वातीन और तालिबात के साथ बर्ताव पर भी सख्त तशवीश का इजहार किया है। उधर लोकसभा में हिज़्ब इख्तिलाफ के कायद राहुल गांधी ने आज पार्लियामेंट अहाते में मीडिया एहलकारों से बात करते हुए साफ लफ्ज़ों में कह दिया कि जब तक बदउनवान वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान को बर्खास्त नहीं किया जाता, कोई बहस नहीं होगी। ये बयान उन्होंने लोकसभा की कार्रवाई 27 जुलाई की सुबह 11 बजे तक मुलतवी किए जाने के बाद दिया। आज लोकसभा की कार्रवाई पूरी तरह हंगामे की नज़र हो गई। पहले तो ऐवान की कार्रवाई 12 बजे तक के लिए मुलतवी की गई और फिर जब 12 बजे कार्रवाई शुरू हुई तो थोड़ी ही देर बाद 27 जुलाई की सुबह तक के लिए मुलतवी करने का ऐलान कर दिया गया। कांग्रेस ने वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी पर नौजवानों को गुमराह करने, पेपर लीक मामलात में हकीकी जवाबदेही से बचने का इल्ज़ाम आयद करते हुए कहा है कि फ़ास्ट ट्रैक अदालतों के क़याम का ऐलान महज सुर्खियों में जगह बनाने
اور عوام کی توجہ اصل مسائل سے ہٹانے کی کوشش ہے۔ تمل ناڈو کی صحت، طبی تعلیم اور خاندانی بہبود کے وزیر ڈاکٹر کے جے ارون راج نے جمعہ کو قومی اہلیت کم داخلہ ٹیسٹ کے خلاف ریاست کی دیرینہ مخالفت کو دہرایا، دلیل دیتے ہوئے کہ صحت اور طبی تعلیم کو مرکزی داخلے کے عمل کے بجائے ریاستی حکومتوں کے کنٹرول میں لایا جانا چاہیے۔ تو تلنگانہ کے آئی ٹی اور صنعت کے وزیر ڈی سریدھر بابو نے جمعہ کو کہا کہ حیدرآباد سرمایہ کاری کو راغب کرنے میں کرناٹک ایک صحت مند حریف کے طور پر دیکھتا ہے، اس بات پر زور دیتے ہوئے کہ سرمایہ کار بالآخر ریاستوں کے درمیان مقابلے کی بجائے ہنر، انفراسٹرکچر اور کاروبار کرنے میں آسانی کی بنیاد پر مقامات کا انتخاب کرتے ہیں۔ مغربی بنگال پولیس ڈپارٹمنٹ نے سماجی کارکن راجو سرکار کی طرف سے دائر شکایت کی جانچ شروع کر دی ہے۔ سرکار نے کہا ہے کہ انہیں ترنمول کانگریس کے جنرل سیکریٹری اور لوک سبھا ممبر پارلیمنٹ ابھیشیک بنرجی سے جان کا خطرہ ہے۔ مغربی بنگال کی شمالی 24 پرگنہ ضلع کے بیدھا نگر سائبر کرائم پولیس اسٹیشن میں درج کرائی گئی شکایت میں شکایت کنندہ نے ترنمول کانگریس کی رکن اسمبلی ابھیشیک بنرجی سے اپنی جان کو خطرہ ہونے کا خدشہ ظاہر کیا ہے۔ بالی ووڈ اداکارہ تنوشری دتہ ایک بار پھر نئے بیان کے ساتھ سرخیوں میں آ گئیں۔ اس بار انہوں نے کسی تنازع کو حل کرنے کے بجائے براہ راست اپنے کیریئر اور کام کو لے کر سنگین خدشات کا اظہار کیا۔ سوشل میڈیا پر لمبی پوسٹ شیئر کرتے ہوئے تنوشری نے کہا کہ انڈسٹری کے کچھ لوگ ان کے کام میں مسلسل رکاوٹیں ڈال رہے ہیں۔ تعلیمی نظام کی اصلاح کے لیے طلباء و نوجوانوں کی جدوجہد کی تائید۔ یونائٹڈ مسلم فورم کی جنتر منتر میں احتجاجوں پر دہلی پولیس کی بربریت کی مذمت کی گئی ہے۔ جہاں ناظرین گرامی، فورم کے ذمہ داران مولانا مفتی سید صادق محی الدین فہیم، مولانا خالد سیف اللہ رحمانی، مولانا سید شاہ علی اکبر نظام الدین حسینی صابری، مولانا سید شاہ حسن ابراہیم حسینی قادری سجاد پاشا اور بھی بہت سارے الگ الگ ذمہ داران اس پر وقت پر موجود تھے۔ ایران کے وزیر خارجہ سید عباس عراقچی نے امریکہ کو سخت تنقید کرتے ہوئے کہا کہ ایران کے خلاف مسلسل فوجی کارروائیاں نہ صرف خطے میں کشیدگی کو بڑھا رہی ہیں بلکہ اس سے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے ایران کے ساتھ کسی ممکنہ معاہدے کو پہنچنا مزید مشکل اور مہنگا ہو جائے گا۔ انہوں نے امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کے حالیہ بیانات کو زمینی حقائق سے متصادم قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا ہے۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم، سابق کرکٹر کپتان عمران خان کی صحت سے متعلق ان کے بیٹے قاسم خان نے شدید تشویش کا اظہار کیا۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ 1100 دنوں سے جیل میں قید عمران خان کی بینائی مسلسل کمزور ہو رہی ہے، لیکن خاندان کو نہ تو ان سے ملاقات کی اجازت دی جا رہی ہے اور نہ ہی ان کی طبی حالت کے بارے میں کوئی معلومات دی۔ قاسم نے عالمی برادری سے مداخلت کی اپیل کرتے پاکستان کی حکومت اور فوجی اسٹیبلشمنٹ پر شدید حملہ کیا ہے۔ بنگلہ دیش کے صدر محمد شہاب الدین نے جمعہ کے روز اپنے عہدے سے استعفیٰ دیا۔ مقامی میڈیا رپورٹس کے مطابق پارلیمنٹ کے اسپیکر نے ان کا استعفیٰ باضابطہ طور پر قبول کیا۔ محمد شہاب الدین کا صدارتی دور کا اپریل 2028 تک جاری رہنا تھا، تاہم انہوں نے مقررہ مدت سے تقریباً 2 سال قبل یہ عہدہ چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ مرکز برائے دفاع ایران فلسطین نے انکشاف کیا کہ غزہ کی پٹی سے تعلق رکھنے والے اسیر ڈاکٹر مراد کی صحت میں انتہائی خطرناک بگاڑ پیدا ہو چکا ہے، جو غزہ کے اشفا اسپتال کے اندر سے ان کی گرفتاری کے بعد سے مسلسل جاری سفاکانہ تشدد، بدسلوکی اور طبی غفلت کا شکار ہے۔ مقبوضہ مغربی کنارے سے شمالی شہر نابلس کی جنوبی مشرق میں واقع گاؤں تل پر قابض ظالم صہیونی درندوں یہودی آبادکاروں کی گنڈا گرد گروہوں کے سفاکانہ حملے کے نتیجے میں 4 فلسطینی شہید، 4 دیگر زخمی ہو چکے ہیں، جن میں سے 3 کی حالت انتہائی تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ اسلامی تحریک منظمہ حماس نے اس بات کا اعادہ کیا کہ گزشتہ چند گھنٹوں کے دوران غزہ کی پٹی پر قابض ظالم صہیونی درندوں کی شدید فضائی بمباری در حقیقت بے گناہ شہریوں کے خلاف نسل کشی کی جنگ کا تسلسل، جنگ بندی کی معاہدے سے فرار حاصل کرنے، اسے ناکام بنانے کی صریح گنڈا گردی ہے۔ ادھر مقبوضہ فلسطینی علاقوں میں قائم اطلاعی تحقیقی ادارے اریچ نے انکشاف کیا ہے کہ قابض ظالم صہیونی درندوں نے بیت لحم کے مشرق میں واقع تقوی قصبے کی زمینوں پر قابض تقوی بستی کے جنوب مشرق میں واقع علاقے کو نشانہ بنانے والے ایک وسیع تر غاصبانہ ڈھانچے کے تحت تقریباً 8000 دونم زمین پر ناجائز قبضہ کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ ادھر فلسطین میں یہودی بستیوں اور نسلی تعصب پر قائم کردہ دیوار فاصل پر نظر رکھنے والے کمیشن نے تصدیق کی ہے کہ رواں برس کے آغاز سے لے کر اب تک یہودی بلوائیوں نے، درندوں نے، گنڈوں نے اور ان دہشت گردوں کے سفاکانہ حملوں کے نتیجے میں 20 فلسطینی جام شہادت نوش کر چکے ہیں۔ کمیشن نے اس بات پر زور دیا کہ ان مجرمانہ حملوں کی رفتار گزشتہ 2 برسوں کے مقابلے میں بے پناہ اور غیر معمولی حد تک بڑھ چکی ہے۔ ناظرین، آج کی بات خاص بات میں اتنا، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔